अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप लोग कुरान पाक को तजवीद के साथ सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। अब कल जो हमने सबक पढ़ा था वो आयत नंबर 123 तक पढ़ा था, ठीक है। आज हम आयत नंबर 124 से पढ़ेंगे। जिस तरह मैंने आपको पढ़ाना है आपने साथ साथ उसी तरीके से पढ़ना है, अपनी गलतियों को ठीक करना है, ठीक है। इसको समझना है कि मैं आपको क्या समझा रही हूँ और आपने फिर अपनी गलतियों को सही करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन। अब आपने इसको वइज़िब, देखिए कितना फ़र्क है, ज़िब और ज़िब, मतलब कि ज़ाल हमने पढ़ना है, ज़ाल नरमी से पढ़ा जाएगा, और जो यहाँ पे ज़ा होता ना तो आप इसको ज़िब पढ़ते हैं, लेकिन अभी आप क्या पढ़ोगे, ज़िब, मतलब कि दोनों दांतों के दरमियान में अपनी ज़बान को आप करोगे, लेकिन आप उसको मतलब दबाओगे नहीं, ज़बान को नरमी के साथ दांतों के नीचे करके आप ज़िब पढ़ोगे तो आपका बिल्कुल सही निकलेगा, ठीक है। और बा पे आप कलकला करोगे। कलकले से मतलब ये है कि इस लफ्ज़ को आप हिलाकर पढ़ोगे, ठीक है। 5 लफ्ज़ जो कलकले के होते हैं वो मैंने आपको हर वीडियो में तकरीबन बताए हैं, तो बस वो वाले लफ्ज़ जहाँ भी आ जाएं, अगर उसके ऊपर जज़्म हो, मतलब कि वो साकिन हो जाएं, या फिर आगे मतलब जहाँ पे आयत ख़त्म हो रही है, जहाँ वक्फ़ आ रहा हो, मतलब जैसे तवा का वक्फ़ आ जाता है, सौ तो इस तरह कुछ ही वक्फ़ आ जाए, तो फिर आप वहाँ पे इस लफ्ज़ पर कलकला करेंगे, ठीक है। और ला को हमने थोड़ा सा लंबा किया क्योंकि इसके ऊपर ये मद है, इसको कहते हैं मद, और ये है खड़ी हरकत। ये जहाँ आ जाए उसको हम एक अलिफ के बराबर लंबा करते हैं, ठीक है। इसी तरह हमने यहाँ पे बा पे कलकला किया, जो मैंने पीछे भी आपको बताया, बा पे कलकला होगा। रॉ को आप मोटा करेंगे, आप इब्राहीमा नहीं पढ़ेंगे, आप क्या पढ़ेंगे, इब्राहीमा, मतलब कि रॉ को मोटा किया, पुर किया। वो किस तरह किया, आपने दोनों होंठों को गोल करना है तो आपका रॉ ठीक निकलेगा, सही है। ही को हमने थोड़ा सा लंबा किया क्योंकि इसके नीचे खड़ी हरकत है, इसको हम लंबा करते हैं। हु को हमने थोड़ा सा लंबा किया क्योंकि इसके ऊपर उल्टा पेश है, इसको भी हम लंबा करते हैं। अब यहाँ पे हमने किस किस को लंबा किया, खड़ी हरकत को, खड़ी ज़बर थी, खड़ी ज़ेर थी और उल्टा पेश थी, ठीक है। 3 पे जो हमने किया वो हमने गुन्ना किया। क्या किया, गुन्ना। गुन्ना कहते हैं कि उसकी आवाज़ को हम नाक में छुपा लेते हैं तो उसको हम गुन्ना कहते हैं, ठीक है। इसी तरह हमने तम पे भी हमने गुन्ना किया, हुन पे भी। हालांकि यहाँ पे 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश तो नहीं है, जहाँ भी 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश आ जाएं उसको तनवीन कहते हैं, वहाँ हम गुन्ना करते हैं। गुन्ना किसको कहते हैं, नाक में आवाज़ को छुपा लेने को गुन्ना कहते हैं। मतलब कि लंबा जब लफ्ज़ को हम करते हैं उसकी आवाज़ नाक में से नहीं आती, लेकिन जब हम गुन्ना करते हैं तो उसकी आवाज़ नाक में से आती है, ठीक है। जहाँ भी ये 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश आएंगे आप लोग वहाँ पे गुन्ना करोगे। हाँ, अगर उसके आगे 6 हर्फ आ जाए, जैसे यहाँ पे फ़ा है ना, लेकिन अगर फ़ा की जगह यहाँ पर इन 6 हर्फों में से कोई एक हर्फ होता, हमज़ा, हा, आइन, हा, गौइन, खौ, ये वाले 6 हर्फ होते, तब हम 3 पे गुन्ना नहीं करते, ठीक है। बस ये होना चाहिए कि जहाँ पे भी 6 हर्फ अगर आगे आ रहे हो ना तो आपने देखना है, इसको कहते हैं हरूफ हल्की, तो आप वहाँ पे गुन्ना नहीं करोगे, सही है। इसी तरह हमने तम पे गुन्ना इसीलिए किया, ये जो मीम और नून ये जहाँ भी आ जाए मतलब कि साकिन हो, वहाँ पे साकिन से मतलब क्या है, इसके ऊपर शद हो या जज्म हो तो ये साकिन हो जाएंगे, वहाँ भी हम गुन्ना करेंगे क्योंकि ये इख्फा का लफ्ज़ बन जाएगा। देखिए बस ये 2 सूरतें हैं जिसमें हम गुन्ना करते हैं। ये अब आपने जब भी सबक पढ़ना है, मतलब जितना मैंने पढ़ा है वो तो आप पढ़ेंगे ना, उसके अलावा अगर आप कुरान पाक को पढ़े हैं तो आप मेरी बातों को दिमाग में रख के पढ़िए कि मैंने आपको क्या समझाया था, क्या सिखाया था, कि आपने किस लफ्ज़ को लंबा करना है, क्यों करना है, कहाँ आपने गुन्ना करना है, क्यों करना है। बस ये सोच के आपने आगे सबक पढ़ना है, सही है। क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा। कैसे, काला नहीं पढ़ना, आपने क्या पढ़ना है, क़ाला। क़ाला क्यों पढ़ना है, क्योंकि काला जो आवाज़ होती है, का होती है बारीक वाले काफ की, वो जो डंडी इसके ऊपर ना सीधी से सीधा बना होता है, उस वाले काफ की आवाज़ होती है का, ठीक है, जैसे कि ये वाली है, ठीक है। और इस क़ाफ को हम मोटा करेंगे क्योंकि क़ाफ हमेशा मोटा होगा, ठीक है। क़ाफ जहाँ आज इसको मोटा करेंगे तो
کاف اور ظاہر سی بات اب جہاں پہ قاف ہے اب قاف ہی پڑھیں گے نا. اب جیسے اے بی سی بھی پڑھیں گے اب وہاں پہ اب جہاں پہ اے ہو وہاں پہ سی پڑھ لیں گے, اس طرح تو نہیں ہوگا نا. ظاہر سی سی ہے, بی بی ہے, اسی طرح اے ہے. اسی طریقے سے جو قرآن پاک کے لفظ ہیں وہ تو پھر چلو مطلب دنیاوی پڑھائی جاتی ہے جس طرح بھی, لیکن آپ دیکھیے اس طرح قاف کی اگر آپ یہاں پہ کا پڑھیں گے وہ کاف کی آواز ہوگی, قو پڑھیں گے تو وہ قوف کی ہی آواز ہوگی. ٹھیک ہے, تو آپ نے لفظوں کو غور سے دیکھ کے پڑھنا ہے. اگر آپ اس طرح نہیں پڑھتے تو آپ کو گناہ ہوتا ہے کیونکہ لفظ کے معنی بدل جاتے ہیں, تو اس چیز کا آپ نے خاص خیال کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور ان پہ آپ نے غنہ کیا وہ اسی لیے کیونکہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ نون ساکن جہاں پہ آ جائے وہاں پہ آپ غنہ کریں گے. ٹھیک ہے, یا ساکن سے پہلے اگر زیر ہو تو اس کو ہم تھوڑا سا ایک الف کے برابر لمبا کریں گے کیونکہ یہ حروف مدہ کا حرف ہے. ایک ہوتی ہے کھڑی حرکات, ایک ہوتی ہے حروف مدہ سے. یہ اور یہاں آپ نے جا ایلو کا نہیں پڑھنا. اگر آپ جا ایلو کا پڑھتے ہیں تو وہ جا ایلو کا اگر آپ پڑھتے ہیں تو وہ حمزہ کی آواز ہوگی. عین کس کی آواز ہوگی؟ حمزہ کی. ای حمزہ کی جو آواز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ای, اور عین کی جو آواز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ای. ٹھیک ہے, اب دیکھیے کتنا فرق ہے ای اور ای میں. مطلب کہ جو عین ہوتا ہے اور ہا ہوتا ہے اس کی آواز حلق میں سے آتی ہے. آپ نے یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال کرنا ہے تو انشاءاللہ جلد ہی آپ کی تجوید درست ہو جائے گی. یہاں پہ لین پہ ہم نے غنہ کیا, وہ بھی میں نے آپ کو پہلے بتایا جیسے سبق سٹارٹ ہوا ہے کہ ہم نے یہاں پر غنہ کیوں کرتے ہیں, کیونکہ نون ساکن آ جائے تو اخفا کا حرف ہو جائے گا, وہاں پر ہم غنہ کریں گے. اس کو صحیح طریقے سے کیسے پڑھیں گے؟ قال انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی. من پہ غنہ کیا, میں نے آپ کو بتایا کیوں کرنا ہے. قاف کو موٹا کیا, وہ بھی پیچھے ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتایا ہے, بس آپ نے اس کو کالا نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے, اور ذریتی آپ نے پڑھنا ہے, ذریتی نہیں پڑھنا. اگر آپ ذر پڑھتے ہیں مطلب کہ زا کو سختی سے پڑھتے ہیں تو وہ زا بن جاتا ہے, جبکہ ذال کو ہمیشہ نرمی سے پڑھا جاتا ہے. یہ پڑھیں گے ذر, مطلب کہ دونوں دانتوں کے درمیان میں زبان کریں گے تو آپ کا ذال نکلے گا. ٹھیک ہے, قال لا ينال عهد الظالمین. قاف کو موٹا کیا, لا کو ہم نے لمبا تھوڑا سا اسی لیے کیا کیونکہ یہ حروف مدہ کا حرف ہے. الف سے پہلے اگر زبر ہو جائے تو اس کو ہم تھوڑا سا لمبا کریں گے کیونکہ وہ حروف مدہ کا حرف ہوگا. ٹھیک ہے, یہ آپ نے خیال کرنا ہے. اس کو آہدی نہیں پڑھیں گے, آہ ہا آہ, عین کی آواز آئے گی, حمزہ کی آواز نہیں آئے گی. یہ والے ہا کو سینے میں سے. زغا کو موٹا کریں گے, ظالمین نہیں پڑھیں گے. اگر آپ ظالمین پڑھتے ہیں تو وہ زا کی آواز ہوگی نہ ہی کہ زغا کی, تو آپ نے یہ خیال کر کے پڑھنا ہے. صحیح ہے. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا. اب یہاں آپ نے جو دیکھنا ہے, ایک تو جعلنل نہیں پڑھنا, عین کی آواز آپ نے بتایا کہ آ ہوتی ہے تو آپ نے جعلنل پڑھنا. ٹھیک ہے, اگر آپ جعلنل پڑھتے ہیں تو وہ حمزہ کی آواز ہوگی. ٹھیک ہے, اور اس کو آپ نے مسابتل نہیں پڑھنا, آپ نے کیا پڑھنا؟ مسا. سا میرے ساتھ پڑھیں, سا, کیونکہ سا کو ہم نرمی سے پڑھیں گے, دونوں دانتوں کے درمیان میں ہم زبان کو کریں گے تو ہمارا سا نرمی سے پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے, نا کو ہم نے لمبا کیا کیونکہ الف سے پہلے زبر ہے. حروف کس کا حرف ہے؟ یہ حروف مدہ کا. ٹھیک ہے, وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. اب دیکھیے اس کو آپ نے وَاتَّخِذُوا نہیں پڑھنا, وَاتَّخِذُوا, خوئی خوا کو موٹا کریں گے. ٹھیک ہے, اور ذال کو میں نے کو بتایا کہ اس کی آواز کیا ہوگی؟ ذو, مطلب کہ نرمی سے. میم پہ ہم غنہ کریں گے, قاف کو ہم نے تھوڑا سا لمبا کیا کیونکہ یہ حروف مدہ کا حرف ہے. را کو ہم نے تھوڑا سا لمبا کیا کیونکہ اس کے اوپر کھڑی حرکات ہے. ہی کو ہم نے تھوڑا سا لمبا کیا, اس کے نیچے کھڑی حرکات ہے, کھڑی زبر کھڑی زیر آ گئی. اور اس کو آپ نے مسلح مطلب کہ مسلح نہیں پڑھنا, مسقلہ کا مطلب کہ سین کی آواز نہیں نکالنی, صاد کو صاد ہی پڑھنا ہے, اور صاد کو ہم کیا کرتے ہیں؟ موٹا. صحیح ہے. وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ. ایک تو وَعَهِدْنَا نہیں پڑھنا, عین کی آواز آئے گی, ٹھیک ہے, اب پریکٹس کریں تھوڑی سی. عین کی آواز حلق میں سے. ٹھیک ہے, دال پہ ہم قلقلہ کریں گے. قلقلہ میں نے آپ کو شروع میں ہی بتا دے کہ آپ نے کس طرح کرنا ہے. ٹھیک ہے, نا کو ہم لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر مد ہے.
لا کو بھی ہم نے لمبا کیا، اس کے اوپر مد بھی ہے اور کھڑی حرکات بھی ہے. با پہ قلقلہ، را کو موٹا، ابراہیمہ نہیں پڑھنا، ابراہیمہ، ٹھیک ہے. و اسماعیل نہیں پڑھنا، و اسماعیل، عین کی آواز کیا آئے گی حلق میں سے. و اسماعیل ان طہر بیتی للطائفین. اس کو آپ نے للطائفین نہیں پڑھنا، کیا پڑھنا ہے؟ لطا. تا اگر آپ پڑھیں گے تو وہ تا کی آواز ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے تو کو تو ہی پڑھیں گے. تو کو ہم موٹا کرتے ہیں، اس کو ہم نے لمبا کیا کیونکہ اس کے اوپر بڑی مد ہے. صحیح ہے. فین کو ہم نے تھوڑا سا لمبا کیا کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر آ گئی ہے. اگر الف سے پہلے زبر یا ساکن سے پہلے زیر آ جائے، بہت ساکن سے پہلے پیش آ جائے، تو اس کو ہم لمبا کریں گے کیونکہ وہ حروف مدہ کا حرف ہوگا. ٹھیک ہے. للطائفین والعاکفین والرکع السجود. اب یہاں آپ نے خیال کرنا ہے، ٹھیک ہے. والعاکفین نہیں پڑھنا، آ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح والرکع اس نہیں پڑھنا. ایک تو را کو موٹا کریں گے آپ، ایک عین کے بعد حلق میں سے نکالیں گے. صحیح ہے. اب میں آپ کو پورا پڑھ کے بتاتی ہوں آپ نے کس طرح سبق کو پڑھنا ہے. آپ نے اسی طریقے سے پڑھنا ہے. ویڈیو پسند آ جائے لائک لازمی کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر جانا ہے. ٹھیک ہے. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.